کچھ مزید بات بھی اسی غم کے حوالے سے، تو سانحہ کرائسٹ چرچ کا غم، پنجاب حکومت کا ایک روزہ سوگ کا اعلان، آج سرکاری عمارتوں پر پرچم سر نگوں رہے گا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ فاروق بوتلا سے۔ جی فاروق، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، نیوزی لینڈ میں جو کرائسٹ چرچ میں مساجد کا میں دہشت گردی کا افسوسناک سانحہ پیش آیا تھا، اس حوالے سے جہاں دنیا بھر میں اس کی مذمت کی جا رہی ہے، پاکستان کی حکومت کی جانب سے ایک روزہ سوگ کا اعلان کرنے کے حوالے سے پنجاب حکومت کو خصوصی طور پر ہدایت جاری کی گئی تھی، جس کے تناظر میں آج پنجاب بھر میں تمام سرکاری عمارتوں پر پرچم سرنگوں رکھا جائے گا، اور اس حوالے سے پنجاب حکومت کی جانب سے باقاعدہ طور پر مراسلہ بھی جاری کیا گیا ہے کہ جو کرائسٹ چرچ نیوزی لینڈ کی مساجد میں دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا، اس حوالے سے بھرپور مذمت کی جائے، اور اس سانحہ میں جو شہید ہوئے تھے اور جو زخمی ہوئے تھے ان تمام افراد کی متاثرہ خاندانوں کے ساتھ بھی اظہار یکجہتی کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ تمام جو ہے سرکاری افسران کو اور تمام محکمہ جات کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب حکومت نے ایک روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ شکریہ فاروق احمد بودلہ۔